بچوں میں سب سے پہلے اسلام لانے والے حضرت علی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی سے بے حد محبت تھی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے ایک خاص بات کی تھی۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، حضرت علی کہتے ہیں والذی فلق الحبۃ وبرأ النسمۃ، اس اللہ کی قسم، اس اللہ کی قسم جس نے دانے کو پھاڑا اور جس نے روح کو پیدا کیا، نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے یہ وعدہ لیا تھا، مجھ سے یہ عہد لیا تھا۔ کیا عہد لیا تھا؟ انہ لا یحبنی الا مؤمن ولا یبغضنی الا منافق، کہ جو علی سے محبت کرتا ہے وہ مومن ہے، اور جو علی سے بغض رکھتا ہے، جو علی سے نفرت کرتا ہے وہ منافق ہے۔ محترم ناظرین کرام، اس حدیث پاک سے اندازہ لگائیے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا مقام اور کیا مرتبہ ہے، کہ ان سے محبت یہ ایمان کی نشانی ہے اور ان سے بغض کرنا یہ نفاق کی نشانی ہے۔